TNN TV की बैनुल-अक़वामी खबरों के साथ मैं हूँ रुखसार शहजाद। कैनेडियन वज़ीर-ए-आज़म जस्टिन ट्रूडो जदीद कैनेडियन तारीख की बदतरीन इज्तिमाई फायरिंग में हलाक होने वाले 22 मुतासरीन को खिराज तहसीन पेश कर रहे हैं। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। कैनेडियन वज़ीर-ए-आज़म जस्टिन ट्रूडो जदीद कैनेडियन तारीख की बदतरीन इज्तिमाई फायरिंग में हलाक होने वाले 22 मुतासरीन को खराज तहसीन पेश कर रहे हैं। आज से 2 साल कबल पोर्ट एपिक की छोटी सी नोवा स्कोशिया कम्युनिटी में एक बंदूक बरदार ने 2 रोजा गुंडागर्दी का आगाज किया था। अपने बयान में ट्रूडो का कहना था कि वो 18 से 19 अप्रैल 2020 को अपनी जान से हाथ धोने वालों को याद करने में नोवा स्कोशिया के आवाम और तमाम कैनेडियन लोगों के साथ शामिल हैं। नोवा स्कोशियन से लम्हा भर के लिए खामोशी इख्तियार करने का, जबकि सरकारी इमारतों पर कैनेडियन परचम को सरंगू रखा गया। विफाकी NDP रहनुमा जगमीत सिंह ने आज ट्वीट किया कि उनकी हमदर्दी उन 22 अफराद के अहले खाना और दोस्तों के साथ हैं जिनकी जानें ले ली गईं। ट्रूडो ने कहा कि कनाडा की तारीख के स्याह तरीन दिनों में से एक के दौरान उन्हें दीगर बहुत से पहले जवाब देने वालों के साथ बगैर किसी हिचकिचाहट के खतरे का सामना करना पड़ा। मैं कनाडा की हुकूमत की जानिब से तमाम कैनेडियंस को दावत देता हूं कि वो अपनी जान गंवाने वालों में से हर एक को याद रखें और इस हमले से मुतासिरा तमाम अफराद के साथ खड़े हों। नोवा स्कोशिया के प्रीमियर टिम ह्यूडसन ने कहा है कि फायरिंग की तारीखों को याद करके सूबाई दिनों के तौर पर कायम करने के लिए मौसम खज़ा में कानून साजी मुतारिफ कराई जाएगी। मौसम बहार का बर्फानी तूफान पीर की शाम जनूबी ऑन्टेरियो के बेशतर इलाकों से टकरा गया और तवक्को है कि मंगल की सुबह तक बर्फ गिरती रहेगी। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। मौसम बहार का बर्फानी तूफान जनूबी ऑन्टेरियो से टकरा रहा है, जिसमें 8 सेंटीमीटर तक बर्फबारी मुतवक्के है। माहौलियात कनाडा का कहना है कि GTA, लंदन, हैमिल्टन, विंडसर, पीटरबोरो के कुछ हिस्सों में बर्फबारी होगी। मौसम बहार का बर्फानी तूफान पीर की शाम जनूबी ऑन्टेरियो के बेशतर इलाकों से टकरा गया और तवक्को है कि मंगल की सुबह तक बर्फ गिरती रहेगी। बर्फानी तूफान के पेश नज़र एनवायरमेंट कनाडा ने मौसम सरमा की ट्रैवल एडवाइजरी जारी की, जिसमें कहा गया कि हद निगाह कम होने के पेश नज़र ड्राइवर हजरात एहतियात का मुजाहरा करें। जनूबी ऑन्टेरियो के एक हिस्से बशमूल ग्रेटर टोरंटो एरिया, लंदन, हैमिल्टन, विंडसर और पीटरबोरो 4 से 8 सेंटीमीटर के दरमियान बर्फबारी की तवक्को है। एनवायरमेंट कनाडा का कहना है कि बर्फबारी की शरह 3 सेंटीमीटर फी घंटा तक भी हो सकती है। यूक्रेन कैनेडियन कांग्रेस ने कनाडा से भारी हथियार यूक्रेन भेजने का मुतालबा किया है। ये मुतालबा ऐसे वक्त में किया गया है जब रूस ने मुबैना तौर पर मशरिकी यूक्रेन में ज़मीनी कार्रवाई शुरू की है। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। यूक्रेन कैनेडियन कांग्रेस ने कनाडा से भारी हथियार यूक्रेन भेजने का मुतालबा किया है। ये मुतालबा ऐसे वक्त में किया गया है जब रूस ने मुबैना तौर पर मशरकी यूक्रेन में जमीनी कार्रवाई शुरू की है। यूक्राइनी कैनेडियन की नुमाइंदगी करने वाली एक तंजीम के सरबराह का कहना है कि रूसी टैंकों को तबाह करने के लिए अब हथियारों की जरूरत है। उन्होंने कहा कि रूस यूक्रेनी अवाम के खिलाफ जंगी जराइम का इर्तिकाब कर रहा है और इसके इकदाम नस्ल कुशी के मुतरादिफ हैं। उन्होंने कहा कि कनाडा ने फौजी और इंसानी इमदाद फराहम की है, लेकिन भारी हथियारों की जरूरत है क्योंकि यूक्राइनियों को अपने दिफा करने की जरूरत है। विफाकी बजट में यूक्रेन के लिए इजाफी $500 मिलियन की फौजी इमदाद का वादा किया गया है। UCC के सरबराह का कहना था कि कैनेडियन पूरी काउंटी में यूक्रेन के लिए हिमायत जाहिर कर रहे हैं और विफाकी हुकूमत को कार्रवाई करने की जरूरत है। उन्होंने कहा कि लोग चंदा इकट्ठा करने की तकरीबात मुनक्किद कर रहे हैं और अपने घरों और कारोबार में यूक्रेन के झंडे आवेजा कर रहे हैं। हम जो कुछ देख रहे हैं उससे हम बहुत परेशान हैं। हम यूक्रेन में अपने दोस्तों और खानदान वालों से बात कर रहे हैं जो इसका बराह रास्त और हकीकी वक्त में तजुर्बा कर रहे हैं। वहाँ जाने और मजीद कुछ करने के काबिल न होने के लिहाज से ये बेबसी का एहसास है, लेकिन हम बतौर कनाडा मजीद कुछ कर सकते हैं। UCC ने एक न्यूज रिलीज में कहा कि यूक्रेन की मुसल्लह अफवाज को साहिली दिफा के लिए टैंक, बख्तरबंद अमला बरदार जहाज, तोपखाने, मुतादिद लॉन्च रॉकेट सिस्टम, तैयारा शिकन निज़ाम और लड़ाका तैयारों के साथ साथ बहरी दिफा और एंटीशिप मिसाइलों की जरूरत है। अफगान दारुल हुकूमत काबुल एक बार फिर धमाकों से गूंज उठा। अफसोसनाक वाक़े में 6 अफराद जान बहक और 11 जख्मी हो गए। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। अफगान दारुल हुकूमत काबुल एक बार फिर धमाकों से गूंज उठा। अफसोसनाक वाक़े में 6 अफराद जाँ बहक और 11 जख्मी हो गए। गैर मुल्की खबर एजेंसी के मुताबिक काबुल में वाक़या लड़कों के स्कूल में 2 धमाके हुए। ऐनी शाहिदीन का कहना है कि एक धमाका हैंड ग्रेनेड से किया गया।
زخمی ہونے والے 11 افراد کو طبی امداد کے لیے اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ سیکیورٹی حکام نے علاقے کو گھیرے میں لے کر تحقیقات کا آغاز کر دیا ہے۔ دھماکوں کے بعد سیکیورٹی اہلکاروں نے علاقے کو گھیرے میں لے کر ناکہ بندی کر دی۔ علاقے میں سرچ آپریشن جاری ہے۔ کچھ زخمیوں کی حالت تشویشناک ہے۔ حکام نے ہلاکتوں میں اضافے کا خدشہ ظاہر کیا ہے۔ اب تک کسی تنظیم نے دھماکوں کی ذمہ داری قبول نہیں کی۔ یوکرین کے شہر لویو کے میئر نے کہا ہے کہ 5 طاقتور روسی میزائلوں نے یوکرین کے مغرب میں واقع شہر کو نشانہ بنایا ہے۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ یوکرین کے شہر لویو کے میئر نے کہا ہے کہ 5 طاقتور روسی میزائلوں نے یوکرین کے مغرب میں واقع شہر کو نشانہ بنایا ہے۔ میڈیا رپورٹ کے مطابق لویو شہر تقریباً 2 ماہ قبل روس کی جانب سے اپنے مغرب نواز پڑوسی ملک پر حملہ کرنے کے بعد سے اب تک لڑائی سے بچا ہوا تھا۔ شہر کے میئر نے سماجی رابطے کی ویب سائٹ پر ایک پیغام میں لکھا کہ شہر میں ایمرجنسی خدمات موجود ہیں۔ لویو شہر میں یہ حملہ ایسے وقت میں ہوئے جب روس نے دارالحکومت کیف اور اس کے ارد گرد مزید مشرق میں حملے تیز کر دیے ہیں اور فوجی ہارڈ ویئر تیار کرنے والی متعدد تنصیبات کو نشانہ بنایا ہے۔ یوکرین کے صدر کے معاون نے ٹویٹر پر اپنے ایک بیان میں لکھا کہ پرانے یورپی شہر کے انفراسٹرکچر پر ایک ساتھ 5 طاقتور میزائل حملے کیے گئے ہیں۔ لویو پر حملوں کے بعد کسی بھی ہلاکت یا زخمی ہونے کی فوری طور پر تصدیق نہیں ہو سکی ہے۔ شہر کے میئر نے کہا کہ شہر میں مارچ کے آخر میں روس نے حملے کیے تھے جن میں ایندھن کے ایک ڈپو کو نشانہ بنایا گیا تھا اور حملے میں 5 افراد زخمی ہوئے تھے۔ قبل ازیں 18 مارچ کو شہر کے ہوائی اڈے کے قریب ہوائی جہاز کی مرمت کے کارخانے پر بمباری کی گئی تھی، تاہم بمباری میں کسی شخص کے زخمی ہونے کی اطلاع نہیں ملی تھی۔ روسی کروز میزائلوں نے 13 مارچ کو لویو کے شمال مغرب میں 40 کلومیٹر کے فاصلے پر ایک بڑے فوجی اڈے کو نشانہ بنایا تھا جس میں کم از کم 35 افراد ہلاک اور 134 زخمی ہوئے تھے۔ پولینڈ کی سرحد کے قریب واقع لویو شہر بے گھر افراد کے لیے ایک پناہ گزین بن گیا ہے اور یہاں جنگ کے آغاز کے دنوں میں ایسے کئی مغربی سفارت خانوں کی میزبانی کی گئی جو کیف سے منتقل کیے گئے تھے۔ امریکی اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کی رپورٹ نے بھارتی بربریت کا پردہ چاک کر دیا۔ رپورٹ میں انسانی حقوق کی سنگین خلاف ورزیوں، مسلمانوں پر تشدد اور بنیادی حقوق غصب ہونے کی نشاندہی کی گئی ہے۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ امریکی اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کی رپورٹ نے بھارتی بربریت کا پردہ چاک کر دیا۔ رپورٹ میں انسانی حقوق کی سنگین خلاف ورزیوں، ماورائے عدالت قتل، مسلمانوں پر تشدد اور بنیادی حقوق غصب ہونے کی نشاندہی کی گئی ہے۔ تفصیلات کے مطابق امریکی اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ نے بھارت میں بڑے پیمانے پر انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں سے متعلق رپورٹ جاری کر دی جس میں انسانی حقوق کی سنگین خلاف ورزیوں کی نشاندہی کی گئی۔ رپورٹ میں ماورائے عدالت قتل، مسلمانوں پر تشدد، بنیادی حقوق غصب کرنے کے واقعات سمیت مقبوضہ کشمیر میں قتل عام، انسانی حقوق کی سنگین خلاف ورزیاں بھی شامل ہیں۔ رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ کرناٹک میں اسکولوں کی طالبات پر حجاب پہننے پر پابندی عائد کی گئی۔ عالمی تنقید کے باوجود ریاست کے ہائی کورٹ نے اس پابندی کو برقرار رکھا۔ امریکی اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ نے رپورٹ میں کہا ہے کہ بھارت میں مسلمانوں کو نشانہ بنانے کی مصدقہ اطلاعات موصول ہوئیں۔ کچھ علاقوں میں مسلم برادری فرقہ وارانہ متعصبانہ تشدد کا شکار ہیں۔ رپورٹ میں کہا ہے کہ مسلمانوں کا استحصال، تعصب، زبردستی نقل مکانی پر مجبور کیا گیا، مسلمانوں پر گائے کی اسمگلنگ کا الزام عائد کر کے تشدد کیا گیا، پولیس کا ظالمانہ، غیر انسانی، ذلت آمیز سلوک عام ہو چکا ہے۔ امریکی رپورٹ میں بتایا گیا ہے کہ دھمکیاں، صحافیوں کی گرفتاری، مجرمانہ توہین کے قوانین کا استعمال عام ہے۔ آزادی اظہار اور انٹرنیٹ کی آزادی پر بھی پابندی عائد ہے۔ NGOs، سول سوسائٹی کی فنڈنگ آپریشنز پر سخت قوانین نافذ ہیں۔ اس سے پہلے رواں ماہ 11 اپریل کو امریکی وزیر خارجہ نے بھارت میں انسانی حقوق کی پامالی کا معاملہ اٹھایا تھا اور سرکاری افسران، پولیس اور جیل حکام کو ملوث قرار دیا تھا۔ متحدہ عرب امارات نے افغانستان کی کئی عرصے سے منجمد امداد کو بحال کر دیا۔ امداد کابل پہنچتے ہی امارت اسلامیہ کے حوالے کر دی گئی جو کہ ضرورت مندوں میں تقسیم کی جائے گی۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ متحدہ عرب امارات نے افغانستان کی کئی عرصے سے منجمد امداد کو بحال کر دیا۔ امداد کی پہلی کھیپ جس میں 30 ٹن خوراک شامل ہے کابل پہنچا دی گئی۔ اس کھیپ میں شامل کھانوں میں کھجور، چاول اور تیل شامل ہیں۔
امداد کابل پہنچتے ہی امارت اسلامیہ کے حوالے کر دی گئی، جو کہ ضرورت مندوں میں تقسیم کی جائے گی۔ اس سے پہلے غیر ملکی تنظیموں کی طرف سے تقسیم کی جانے والی امداد ضرورت مندوں کو نہیں دی جاتی تھی، جس کی وجہ سے ملک میں بھوک اور مفلسی دن بہ دن بڑھتی جا رہی تھی۔ ترجمان امارت اسلامیہ ذبیح اللہ مجاہد کا اس حوالے سے UAE حکومت کا شکریہ ادا کرتے ہوئے کہنا تھا کہ UAE انسانی اور اسلامی بھائی چارے کے ذریعے افغان عوام کی مدد جاری رکھنے کے لیے پرعزم ہے۔ ہم دوسرے ممالک سے مطالبہ کرتے ہیں کہ وہ سیاست کے لیے انسانی ہمدردی کو قربان نہ کریں اور افغانوں کی مدد کریں۔ شامل مواد غذایی است، خرما است و این تسلیم امارات افغانستان میشه و ما از امارات متحده عربی تشکری میکنیم که کمک‌های خود به مردم افغانستان جاری ساختن و این چندین محموله است که آنها ایره به مردم افغانستان کمک میکنند۔ TNN TV کے نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے TNN TV۔